जो गुफ्तगू हो रही है वो सुने। अगर बंदा अच्छा हो और उसकी अच्छाई दुनिया तारीफ करती हो, नफ्स पे मेहनत करे, बदन पे मेहनत करे, इबादत में मेहनत करे, प्योरिफिकेशन ऑफ थॉट पे मेहनत करे और हकीकत का मुतलाशी हो, उसको हकीकत मिली हो या ना मिली हो ये एक अलग बात है, जुज़वन मिली हो या कामिलन मिली हो ये एक अलग बात है। उसको हकीकत तक मुकम्मल रसाई ना हुई हो और वो राह हकीकत का मुसाफिर हो, अगर उसको कमालात मिल जाएं और मखलूक उसके कमालात देखना शुरू कर दें, उसके इस कमाल को जो उसकी नेक नियति पर मबनी है, उसकी मेहनत पर मबनी है, उसको कहेंगे इस्तिदराज। ठीक है। अब ये अमरे गैर मोहताद की कितनी किस्में हो गई? 7 किस्में हो गई। अब इन 7 अक़साम को सामने रखते हुए हज़रत शाह अकबर ने अगली बात चलाई है। लेकिन ज़िमनन अब चूँकि मेरे पास टाइम तो बड़ा महदूद होता चला जा रहा है और ज़्यादा टॉपिक्स नहीं खोले जा सकते, चले मैं सिर्फ हज़रत शाह अकबर की बातों पर इत्तिफाक कर लेता हूँ। लेकिन जो बात मैंने अत-तबक़ातुल कुबरा के हवाले से की है, जो हज़रत ताजुद्दीन अस-सुबकी के हवाले से की है, उसकी सिर्फ एक बात करके आगे बढ़ता हूँ। आपने करामत की, अब मौजज़ा की नहीं, इरहास की नहीं और तसर्रुफ की नहीं, सहर की नहीं, इस्तिदराज की नहीं, करामत को बाकी 7 अक़साम से अलग करके उसकी अक़साम अपनी किताब तबक़ात सूफिया में लिखी। उन 25 किस्मों, उनकी टोटल 25 अक़साम लिखी। अगर आप चाहते हैं कि आप उस पर एक मुकम्मल, एक कमांडिंग किस्म की, बल्कि कमांडियरिंग किस्म की, सही कमांड और चीज़ है, कमांडियरिंग और चीज़ है। कमांड ये है कि खुद कमांड हासिल करना, और कमांडियरिंग ये है कि इंसान जिसको बताए उसको कमांड दे। वाह वाह। जिसका इलेक्शन और चीज़ है, इलेक्शनियरिंग और चीज़ है, इंजन और चीज़ है, इंजीनियरिंग और चीज़ है। ये लैंग्वेज की बारी मैं चुके खुद अंग्रेजी का प्रोफेसर, इसलिए मुझे अंग्रेजी पर बात करते हुए बात का मज़ा आता है बड़ा। ये मैं इंग्लिश है, बड़े शेर जो हमारे स्टेट सेक्रेटरी आपके, इनके लिए बता रहा हूँ। तो एक नाउन जब अपनी इब्तदाई स्टेट में हो तो वो अपने लिए होता है, सही, और जब उसको ERR के साथ इस्तेमाल करेंगे तो वो दूसरों को सिखाने के माना देता है। इंजीनियरिंग का मतलब है दूसरों को इंजन चलाने का फन सिखाना, ये इंजीनियरिंग। इलेक्शन खुद लड़े तो वो इलेक्शन है, और पूरी कैंपेन चलाए तो वो इलेक्शनियरिंग है। कमांड अपनी तरफ से मुहारत है, कमांडियरिंग ये है कि जिसको बताओ उसको मायर करो। अब जो शख्स ये चाहे कि करामत की बात पर कमांडियरिंग हासिल करे तो उसको चाहिए कि ताजुद्दीन सुबकी की किताब अत-तबक़ातुल कुबरा में 25 अक़साम को स्टडी करे। या अगर आप डट जाएं कि जी तुम ही दसो तो फिर इंशाअल्लाह ताला कोई अगली बात से जाएंगे, उसमें इंशाअल्लाह 25 की 25 अक़साम या जो भी बयान हो उसकी मैं बयान करूँ, उसको छोड़। अब हज़रत शाह अकबर की बात को ज़रा सा आगे लेके चलते हैं और कोशिश करते हैं कि हम किसी नतीजे पर पहुंचे। हज़रत शाह अकबर फरमाते हैं कि अम्रे मोहताद में पास होने वाला मुत्तबे शरीयत, अम्रे मोहताद में पास होने वाला मुत्तबे शरीयत जब पहले सेमेस्टर में क्वालिफाई कर ले और करामत की दुनिया में आ जाए, नबी नहीं है, मौजज़ा नहीं दिखा सकता, शायर नहीं है, जादू नहीं करेगा, ईमान वाला है, मुस्तदरिज नहीं होगा, तो सरफ की बात ही कोई नहीं है क्योंकि नबियों का गुलाम है। तो जब करामत की दुनिया में आ गया तो उसकी करामत की डिस्क्रिप्शन के लिए, उसके करामत को एनालाइज करने के लिए हज़रत शाह अकबर फरमाते हैं बदन के 8 आज़ा को डिस्कस करना पड़ेगा। कितने आज़ा? 8। अब उन 8 के नाम भी पहले 7 याद कीते, पूरा एक चैप्टर आप लिखें। हज़रत शाह अकबर फरमाते हैं कि अमरे मोहताद में और अमरे गैर मोहताद में इन 8 आज़ा को डिस्क्राइब किया जाएगा। अमरे मोहताद में इसका ये उज़्व क्या काम कर रहा है, अमरे मोहताद में इसका ये उज़्व क्या काम कर रहा है, अमरे गैर मोहताद में सुपर नॉर्मल में इसका ये उज़्व क्या काम कर रहा है। अगर दोनों में यारों पर फिट बैठे तो नहीं सुभान बजेगा। अब सुनिए, हज़रत शाह अकबर किताब का रेफरेंस वाक़िअ नजूम,
آپ فرماتے ہیں کہ امر معتاد میں اس عضو نے کیا کام کیا. مثلا یہ ہاتھ ہے نا، امر معتاد میں اس نے کیا کیا اور امر غیر معتاد میں کیا کیا. اس میں یار پر بھی فٹ بیٹھے، اس میں یار پر بھی فٹ بیٹھے. سبحان ولایت کا ایک آپ کو پیرامیٹر دے کے جا رہا ہوں. آپ نے جب بخار ناپنا ہونا تو تھرمامیٹر ہوتا ہے نا، منہ میں رکھتے ہیں تو تھرمامیٹر بتا دیتا ہے بخار ہے. ہاں وابڑے والے میٹر بھی وابڑے والے میٹر بھی بتا دیتے ہیں کہ آپ کی بجلی کتنی چوری ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ہر میٹر بتاتا ہے. گاڑی کا سپیڈو میٹر بتاتا ہے کہ کتنی چلی ہے. یہ میں آپ کو ایک پیرامیٹر دیے جا رہا، پیرامیٹر کہتے ہیں پیمانے کو، ایک پیمانہ دیے جا رہا ہوں کہ جب کسی کی ولایت چیک کرنی تو حضرت شیخ اکبر اپنے معارف کے ساتھ آپ کے سامنے آتے ہیں. سبحان اللہ. فرماتے ہیں 8 اعضاء انسان کے، ان کو لیں اور ان کو ڈسکس کریں. زیادہ نہ کرنے میں ڈرے، صرف ایک تھاٹ دے رہا ہوں تاکہ کل آپ گھر میں سوچیں کہ یار بندہ کچھ لے کے آیا سی. دری غامدم، اقبال نے شعر لکھا، بشر صاحبی کا شعر ہے، دری غامدم زاہبہ ہوستم تو ہی دفتر رستم تو ہی دست رفتن سوئے دوستم. کہ مجھے شرمندگی آتی ہے کہ میں دوستوں کے پاس آؤں اور خالی ہاتھ جاؤں. دوستوں کے پاس آنے کے لیے خالی ہاتھ نہیں آنا پڑتا. میں آپ کو نعرے بنوانے نہیں آیا، میں آپ سے صرف سبحان اللہ کروانے نہیں آیا، نہ میں آپ سے پیسے لینے آیا ہوں، نہ میں آپ سے شاباش کروانے آیا ہوں، نہ میں ادھر پیر بن کے آیا ہوں، میں دین کا نوکر بن کے آیا ہوں. بات سمجھا. اب جناب سنیے، حضرت شیخ الاکبر کیا فرماتے ہیں؟ جنہوں نے کیا ہو بھیج بیچو اور کچھ سمجھ نہیں آنی تو کم از کم بھیج جاؤ یا باہر چلے جاؤ. اگر ضرورت محسوس ہو رہی ہے باہر جانے تو باہر چلے جاؤ، لیکن ایک پیپر میں 500 تقریریں تو نہیں آنی چاہیے نا. سمجھ میں آ رہی بات سب دوستوں کو؟ اب حضرت شیخ الاکبر فرماتے ہیں 8 اعضاء کو لے لیں اور ان کی کو ڈسکرائب کریں معیار معتاد پہ اور معیار غیر معتاد پہ. فرماتے ہیں آنکھ 1 نمبر 1 آنکھیں، نمبر 2 کان، نمبر 3 زبان، نمبر 4 قلب، نمبر 5 پیٹ، نمبر 6 آنکھ، نمبر 7 شرمگاہ اور نمبر 8 پاؤں. آپ کے لیے میں یہ لسٹ دوہرا رہا ہوں تاکہ آپ اس کنسپٹ کو سمجھنے میں آگے رہنا چاہتا ہوں. آنکھ 1، کان 2، زبان 3، قلب 4، پیٹ 5، شرمگاہ 6، ہاتھ 7، پاؤں 8. اب اگر یہ لسٹ یاد نہ رہے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ جب گھر میں دوبارہ اس کو سنیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ آپ کو یاد ہے. اب حضرت شیخ الاکبر فرماتے ہیں کہ آنکھ کا امر عادی یہ ہے کہ جو چیز سامنے رکھی ہے وہ دیکھے، اور امر غیر معتاد یہ ہے کہ نظر تو الی بلاد اللہ جمعا کخردلۃ علی حکم اتصالی، کہ میں ہتھیلی کو نہیں دیکھ رہا، میں پوری دنیا کی پوری روئے زمین کے شہروں کو دیکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے، لیکن اس کا کاز کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ لکل ولی لہ قدم وانی علی قدم النبی بدر الکمال، کہ ہر ولی کے لیے ایک قدم ہے اور میں کس کے قدم پر چل رہا ہوں؟ اپنے آقا جی کے قدم پہ چل رہا ہوں. سرکار غوث الورا کا شعر سنایا ہے، ادھر سامنے دیکھے تو باطل کو نہ دیکھے، یہ امر معتاد ہے. شریعت کے مطابق اپنی آنکھوں کی حفاظت کرے. اور جب آنکھ، حضرت شیخ الاکبر یہاں ایک بڑا خوبصورت نقطہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کیا کیا بتایا جائے، کیا کیا چھوڑا جائے. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے ساری کرامت کی دنیا کھنگال ماری ہے اور میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ہر اسم کی الگ کرامت ہے. ٹھیک ہے، ہر اسم کی الگ کرامت ہے، یا ہر اسم کی کئی کرامتیں ہیں، لیکن ایک اسم ایسا ہے جس میں ساری جمع 25 قسمیں بتائیے. حضرت شیخ الاکبر فرماتے ہیں میں نے ایک ایسا اسم الہی ٹریس کر لیا ہے کہ جس میں ساری جمع ہیں. پوچھا گیا حضور وہ کون سی ہے؟ فرمایا برٌ. اگر رب ان کہے گا تو اور مانا ہے، برٌ کہے گا تو اور مانا.
رب ان کا معنی ہے پالنے والا، بر ان کا مطلب ہوتا ہے نیکی کی توفیق دینا۔ چونکہ نیکی شریعت محمدیہ کے مطابق بر ان کی جان ہے، لہٰذا اس میں الہی لفظ بر جو ہے اس میں ساری کرامات رکھی گئی۔ بر لفظ نے کہا ہے بر سے، بر کہتے ہیں نیکی کو۔ اب حسنہ میں دنیا حسنہ نیکی کو کہتے ہیں، تو بر کیا ہوئی؟ بر وہ نیکی ہے جس میں انسان کوئی نہ کوئی چیز قربان کرتے ہیں، وہ بر ہے۔ ساری نمی ہے نا۔ سبحان حسنہ یہ ہے کہ کچھ دیے بغیر لے لے، حسنہ یہ ہے کہ کچھ قربان کیے بغیر لے لے، بر یہ ہے کہ کچھ قربان کرے اور پھر لے، یہ بر ہے۔ چوتھا پارہ پہلی آیت، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم مقام بر پہ فائز ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ تم اپنی سب سے محبوب چیز سامنے نہ لے آؤ، سبحان اللہ، قربان نہ کر دو۔ یہ مقام بر ہے۔ اب اس مقام بر کو سامنے رکھتے ہوئے ساری کرامات کو بر کے تحت لا کے ڈسکرائب کرنا پڑے گا۔ جب ہم اس کا بنیادی نظریہ قربانی قرار دیتے ہیں تو پھر ہمیں پوچھنا پڑے گا کہ ہمیں نظر کی پہلی سٹیج معتاد پہ یہاں سے مقام کرامت پہ لایا گیا، کون سی قربانی مانگی گئی؟ کیا قربان کیا؟ سمجھ آئی؟ نظر سامنے دیکھا، نظر نے امر عادی ہے، نظر نے پورے کائنات کو دیکھا، امر غیر عادی ہے۔ یہ عوام الناس کا مقام ہے، وہ مقام ولایت ہے، مقام بر ہے۔ ٹھیک ہے، مقام بر تک پہنچنے کے لیے نظر نے کون سی قربانی دی؟ حیا کو قائم رکھا، بے حیائی کو قربان کیا۔ لہذا یاد رکھو کہ جب تک نظر کا حیا نہیں آئے گا مقام ولایت کی گرد راہ کو نہیں کوئی پہنچے گا۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ اس کے بعد حضرت شاہ اکبر فرماتے ہیں کہ کان کو لے لیں، گانے سننے والوں، ترانے سننے والوں، ایک مقام یہ ہے کہ انسان جو بات سامنے کر رہا ہو انسان وہ سنے، اور ایک مقام وہ ہے عارف کھڑی کہ آج بھی کان آوازہ آوے پہلے کول الستو۔ آئے ہاتھ ہزاروں سال گزر گئے، ولی آج بھی کان کھول کے اس مقام پر جا کر اللہ نے پوچھا الستو بربکم کہ کیا میں تمہارا رب ہوں؟ قالو، بولو نا، بلا قالو بلا، جواب دیا مولا کریم تو ہمارا رب ہے۔ اللہ کی گفتگو اور اپنی گفتگو جو آج سے کروڑوں سال پہلے ہوئی، آج بھی کان آوازہ آوے پہلے کول الستو۔ یہ پہلا مقام مقام معتاد تھا، دوسرا مقام مقام غیر معتاد ہے۔ ولی وہاں تک پہنچا لیکن کیا قربان کر کے؟ واہ، مقام بر ہے نا، مقام بر قربانی مانگتا ہے۔ ادھر بے حیائی کو ذبح کر کے رکھ دیا اور حیا کی نظروں کا حیا لے کے مقام ولایت تک جا پہنچا۔ ادھر گانے سننے کو چھوڑا۔ سرکار فرماتے ہیں کہ جو لوگ گانے سن کے خوش ہوتے ہیں فاحشہ عورتوں کے، کل قیامت والے دن ان کے کانوں میں سکہ پگھلا کے ڈالا جائے گا۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب ولی نے غیر محرم کے نغمہ سرائیاں چھوڑی، ولی نے فضولیات اور خرافات سننا چھوڑے۔ مولا میں چاہتا ہوں میرے کانوں میں تیری بات پڑے۔ ولی نے یہ قربانی دی، خرافات کو قربان کر کے پروردگار پاک کے کلام پر، قرآن پر یا حدیث پر قربان کر کے آگے بڑھتا چلا گیا، اور ایک مقام آیا کہ آج یہاں بیٹھے ہوئے اس وقت کی بات سن رہا ہے کہ جب کہ کروڑوں سال پہلے اللہ سے جو وعدہ کیا تھا، خدا کی آواز بھی سن رہا ہے اور اپنی آواز بھی سن رہا ہے۔ یہ مقام ہے۔ سرکار کی ایک حدیث سن لیں، سرکار فرماتے ہیں کہ من ادخل، عربی بات سنا، من ادخل اصبعیہ فی اذنیہ فقد سمع صریر الکوثر، کہ جس نے اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوسی اس نے کوثر کی آواز سنی۔ کوثر کلر میں ہے یا کوثر پنڈی میں ہے یا کوثر بابڑے بازار میں ہے یا کوثر کوٹے میں ہے، کوثر جنت میں ہے۔ یہاں کانوں میں انگلیاں ڈالے، جنت کے بعد یہ حدیث اگر نہ نکلے تو مجھے، اور اگر حدیث نکلے تو غیب کے پیچھے کا پتہ کا کوئی نہیں، علم نہیں، سبحان اللہ۔ اب اگر مقام بر ہے تو کوثر سننے کا ہے،
वहां किस चीज से पहुंचे? बुरी बातें ना सुनने से, बुरी बातों को कुर्बान करके। किस पर? समाते कुरान और हदीस पर, समाते सुनाने औलिया पर बात करता चले। और फिर वो वक्त आएगा कि जब उसके कान इधर मोताद में पाबंद शरीयत होंगे, उधर गैर मोताद में अवार्ड पा चुके होंगे। सुभान दुनिया की कोई बात भी सुनना चाहे तो वो सुन चुके होंगे। जुबान, सरकार फरमाते हैं बलाउल इंसान मिनल लिसान है, कि जब इंसान कोई बात करे तो घर वाले भी ना सुने, और दूसरा वो बात करे तो फरिश्ते उड़ाकर परवरदिगार के बारगाह में पहुंचा दें और वो मुस्तजाबुल दावत बन जाए, सैफुल लिसान हो। किस तरीके से पहुंचा? खुराफात छोड़ने से पहुंचा। इमाम गजाली ने अपनी किताब इहया उलूमुद्दीन में 19 आफतें लिखी हैं जिस तरह बदकलामी से पैदा होती है। ठीक है, जुबान का निहायत गहरा ताल्लुक कल्ब से है। कल्ब की सफाई बगैर जुबान की सफाई से हो नहीं सकती। जुबान को साफ करना, शुस्ता कलामी, अच्छी बात करना, गालियों गलोचों से बचना। जब वली ने ये कुर्बानी दे दी तो मकाम में बिर पे फैज हुआ और उसको ये बात अता कर दी कि तुम्हारे मुंह से निकली वो बात हो गई। ये मकाम मोहताज पे पाबंद शरीयत की बुरी बात ना कहे, और मकाम गैर मोहताज पे उसकी जुबान से निकली हुई हर बात। जब वो मुझसे पनाह मांगेगा तो मैं उसको अपनी पनाह, जब वो मुझसे दुआ करेगा तो मैं उसको अपनी रहमत से उसकी दुआ कबूल करूँ। शिकम, पेट, खत्म, चमराती, 11वीं शरीफ और सब कुछ अज़म, इसी शय का ये नाम लामज़हबी है, न इल्लल्लज़ी है न अल्लल्लज़ी है। ठीक है, और नफ्स को सजा देना सीखो। हुज़ूर दाता साहब फरमाते हैं कि मैंने 1000 कोशिशें की, नफ्स मेरे काबू ना आया। जब मैं भूख के रास्ते से चला तो इसको राम कर लिया। अगर हर वक्त खाने पीने के चक्कर में रहे तो कोई और बला है, वली नहीं हो सकता। उसने क्या किया कि पेट को हद में रखा, मकाम मोहताज है, मकाम मोहताज से चलता गया, आराम नहीं खाया। यहाँ सबसे बड़ा गुनाह